सख्त जान के पास क्या खबरें हैं? ये जो नई धड़ा बंदी हम देख रहे हैं सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ खासतौर पर। अब लोगों ने कहा जी हम ब्रेक ले रहे हैं, जिसमें मैं फवाद चौधरी का नाम लूंगी। वो कह रहे हैं जी अंत में सियासत में भी नहीं अभी कुछ टाइम नज़र आऊँगा, और फिर कुछ ही दिन गुजरे और उसके बाद वो सामने आ गया। अब खबरें तो ये हैं कि ये मुख्तलिफ जो PTI टूट रही है, ये मुख्तलिफ पार्टी बनेगी। जहांगीर तरीन साहब भी आपके सामने एक्टिव हैं, अब जरदारी साहब भी पंजाब में अपना वोट बैंक देखना चाहते हैं। राना सना ने कह दिया कि अगर जरदारी साहब यहाँ आ सकते हैं तो हम भी सिंध में मतलब मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब नवाज शरीफ साहब के वापस आने की भी बातें हो रही हैं। तो आपके सख्त जान के पास क्या खबरें हैं? जिस तरह अयाज साहब कह रहे हैं, ये जो हलचल सियासी तौर पर हम देख रहे हैं, तो क्या वाकई ये इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं? क्या सियासी मंजरनामा देख रहे हैं आप हाफिज ताहिर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखें, गुजारिश ये है कि जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें जो अभी अयाज खान साहब ने कहा वो बिल्कुल 100% दुरुस्त कहा है कि सबसे ज्यादा फायदे में तो पीपल्स पार्टी नजर आ रही है, और दो ग्रुप हो जाएंगे, एक जहांगीर तरीन साहब का हो जाएगा, एक शाह महमूद कुरैशी साहब का हो जाएगा। कुरैशी साहब वाले ग्रुप को इमरान खान साहब की ताईद और हिमायत होगी, क्योंकि इमरान खान साहब की जो नाअहली है वो तो अब दीवार पे लिखी हुई है। बहुत से केस हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब नाअहल नहीं होंगे, वो तो नाअहल कर दी हो जाएंगे। उसके बाद उनके ग्रुप के उन्होंने ऐलान कर दिया शाह महमूद कुरैशी साहब का, तो एक ग्रुप वो हो जाएगा, एक तरीन साहब का हो जाएगा, कुछ हिस्सा ले जाएंगे जरदारी साहब। नून लीग का बहरहाल मुझे लगता है कि नुकसान हो जाएगा इस सारी गेम में, और मखलूत सा निजाम होगा, और फिर जो मखलूत हुकूमत भी आएगी। हाफिज साहब वो तो कहते हैं अगला वजीर आजम नवाज शरीफ है। देखिए, कहने में तो हर पार्टी को उम्मीद रखनी चाहिए। PTI भी कहती है अगला वजीर आजम इमरान खान है, पीपल्स पार्टी कहती है अगला वजीर आजम बिलावल है। ये तो हर कोई, और उसे कहना भी चाहिए। जमीयत उलमा अगर कहे कि अगला वजीर आजम मौलाना फजलुर रहमान है, उनको भी हक है कहने का। और हम अगर कहें कि अयाज खान साहब अगले वजीर आजम होंगे तो हमें कहने का भी हक है। कहने का तो हर किसी को हक हासिल है, लेकिन मसला ये है कि हकायक क्या है। हकायक यही है कि वो जो 2/3 और ताकतवर खत्म हो गया, अब मखलूत निजाम होगा, और अच्छा है कि जो फड्डा डालने वाला कोई नहीं होगा। अल्लाह करे कि मुल्क इस तरह तरक्की कर जाए। सख्त जान का तो यही ख्याल है, बाकी अल्लाह को पता है कि होना क्या है। भाई अब इलेक्शन भी हो जाएंगे, और इलेक्शन के बाद एक ऐसी हुकूमत बन जाएगी कि जो पुरसुकून रहने की आदी होगी, जो तंग करने की जो आदी खबर है कि ख्याल है मौलाना जी। हाफिज साहब खबर है, ख्याल है? आमिर साहब पूछ रहे, आप बड़े तेज हैं, आप चाहते हैं कि सख्त जान की खबर अभी कह दी जाए ताकि फिर वो फंस जाए बेचारा। क्यों आप फंसवाना चाहते हैं? तो हालात यही है बाहर, चाहिए उसे। जहाँ तक हमारे भाई फवाद चौधरी साहब की बात है, तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब ये जरूर सोचते होंगे, और कुछ और खाली फवाद नहीं। फवाद कभी अच्छी बात, अक्सर अच्छे मशवरे देता था, लेकिन जितने लोग खान साहब को धक्का देने वाले थे वो सारे ही भाग गए हैं। मुसीबत ये है, जो इमरान खान साहब को ये कहते थे ना कि आप अर्दगान हैं, आप जनाब वक्त के इस वक्त इमाम इनकलाब है, सब ने छोड़ दिया उन्होंने। और ये अजीब बात तो चल बस अल्लाह ही रहम फरमाए। सही है फैसल साहब, मुल्क के हालात तो ऐसे ही हैं, ख़ास तौर पर पॉलिटिकली। अब आगे चलकर हम वैसे बात करेंगे, ये जो गैर मुतवक्के रिलीफ दिया जा रहा है, पता नहीं कब मिलेगा, कब तक आवाम ख्वाब देखेगी। फैसल साहब, सियासी मंजरनामा क्या बनेगा आपके ख्याल में? अब पीपल्स पार्टी भी ज़ाहिर है लाहौर में है, पंजाब को बड़ा फोकस किया जा रहा है, जहांगीर तरीन साहब भी हैं, दीगर अब जो टूट रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूटी है तो दीगर कई उसमें से जमातें बन सकती हैं। तो क्या देख रहे हैं आप फैसल साहब? देखिए, वो मैं आपको जवाब देता हूँ, लेकिन पहले मैं ताहिर महमूद अशरफी साहब से एक दरख्वास्त करूंगा कि ये बोल रहे ना कि इसका हक है, ये वज़ीर आज़म बोले उसका, ये वज़ीर आज़म बनाने का जिसका हक है उन्हीं के पास रहने दें। ये किसी का हक छीनना जो है ना, ये मुनासिब बात नहीं है। ये बिलाजी में किसी की जो है वो हक तलफी हो जाती है, तो ये थोड़ा मुनासिब नहीं रहेगा। अच्छा, बाकी जो आपका सवाल है ना, अब तो नाम लेना भी नहीं मुश्किल है। बानी तहरीक इंसाफ हो गए, खबर पे, नशर करने पे, तस्वीर पे, तकरीर पे सब पाबंदी लग गई। वो कराची में भी लगी थी MQM के बानी पर, उनको भी बानी है MQM कहा जाता था। अब ये दूसरे बानी है तहरीक इंसाफ है,
جب سسٹم پہ ظاہر اس طرح بات آئے گی تو فیصل صاحب پھر سسٹم بھی ایکٹیو ہو جاتا ہے نا. جی جی صرف بات کریں, تو ایسی ایک بات کہہ رہے ہیں نا, جی جی مکافات عمل چل رہا ہے, بات نہ کریں, بات کریں اصل. ابھی دیکھیں کون کون مستقبل میں کون کون مزید بانی ہے, کون کون ہوتا ہے. لیکن جو ہم آپ سے کہتے ہیں نا کہ ہم وہ کھا رہے ہیں پاپ کارن, تو اس لیے تھوڑی کہتے ہیں انجوائمنٹ کریں, اتنی ٹینشن وینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس طرح عمران خان نے جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے نا, انہوں نے خود اپنے اوپر جو ہے نا وہ خودکش حملہ کیا ہے. ان کے ساتھ کوئی دوسرا آدمی برا نہیں کر رہا. اور ابھی چلیں اگر اب پی ٹی آئی تو ٹوٹ گئی نا, نام نکل رہا ہے, معاف کریے گا بھائی جو بھی اگر سن رہا ہے تو. جی جی فیصل سوال کی طرف میں نے کہا ہے نا, جب پی ٹی آئی تو ٹوٹ گئی نا, اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں؟ اس کو سوال کا جواب ہی نہیں آ رہا سمجھ, کیا کرے بیچارہ. چلیں عامر صاحب موقع دیں. ٹوٹنا جو ہے نا پی ٹی آئی ٹوٹنا جو ہے نا, یہ کسی بھی سیاسی جماعت کا جو ٹوٹنا ہے نا, اس کی کوئی ہے نا واضح تعریف نہیں ہے. کسی عہدیداروں کا چلے جانا ہے کیا پارٹی کا ٹوٹنا ہو جاتا ہے؟ پارٹی کا ٹوٹنا ہوتا ہے اس کے ووٹ بینک سے. اگر ہمیں بہت زیادہ غیر جانبدارانہ تجزیہ کرنا ہے تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ واقعی پی ٹی آئی کا ووٹ بینک بھی ٹوٹ گیا. کیا پی ٹی آئی کا مکمل انحصار جو ہے وہ الیکٹیبل پر تھا؟ ہاں, اگر ہم ٹویٹر پہ دیکھتے ہیں تو پاکستان میں تو اسلامی نظام آیا نہیں آیا, ٹویٹر پہ تو برحال اسلامی نظام آ گیا. اب نہ کوئی کسی کو گالی دے رہا ہے, نہ کسی کے بارے میں کوئی بدتمیزی کرتا ہے, سب جو ہے بڑے ہنسی مذاق سے, بڑے خوش اخلاقی سے گفتگو کر رہے ہیں آج کل 15 دن سے. یہ تو برحال ٹویٹر پہ تو برحال اسلام آ گیا. لیکن ہمارے دیکھیں سیاست جو ہے نا, اگر کسی جماعت کی مضبوطی کو ناپنے کا جو پیمانہ ہے نا وہ ووٹ بینک ہے. ٹھیک ہے, اور ووٹ بینک کو ناپنے کا جو پیمانہ ہے وہ الیکشن ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ یہ الیکشن سے قبل دیکھیں ایک بات ہے نا کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں, اس وقت تو پی ٹی آئی کو مکمل پیک کر دیا گیا نا, اگر الیکشن ہوتے ہیں اور الیکشن میں بھی وہی صورتحال ہوتی ہے جو کراچی کے انتخابات میں ہوتی ہے کہ اگر لاہور میں یا پنجاب میں یا جو پنجاب کے بڑے شہر ہیں وہاں اگر 8% اور 10% ووٹ پڑ رہا ہے اور اس کے بعد کوئی منتخب ہو کے حکومت آ رہی ہے تو اس کو کیا آپ ایک نمائندہ حکومت کا درجہ دیں گے؟ یہ پیمانہ ہمیں الیکشن کے دن ہی معلوم چلے گا کہ کون ٹوٹا اور کون نہیں ٹوٹا. ٹھیک ہے جی, ہمیں اور آپ کو جو ہے نا عوام کو ہے نا بددل نہیں کرنا چاہیے اس سارے سسٹم سے. عوام کو جو ہے نا وہ بددل نہیں کرنا. ہو سکتا ہے یہ بات کسی کے لیے آئیڈیل ہو, کسی کے لیے اچھی ہو, کسی کے لیے بری ہو. سیاسی جماعتوں کو بھی جو ہے نا ایک سیاسی عمل سے جو ہے نا الگ کرنا چاہیے. وہی سیاسی جماعتیں ہمیشہ کے لیے آپ ان کو ختم کر سکتے ہیں جو سیاسی عمل سے ان کو الگ کیا جائے. آپ سیاست میں رہ کے دیکھیں, اگر آپ غیر سیاسی فیصلے کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کے کبھی سیاسی نتائج نہیں آ سکتے. یہ سبق ہے ہمیں اور آپ کو, اس سے جو ہے نا وہ سیکھ لینا چاہیے. اگر پی ٹی آئی ٹوٹ گئی ہے تو کرا دیں پنجاب اسمبلی کے الیکشن, کون سا مسئلہ ہے؟ پتہ چل جائے گا ہاتھ کنگن کو آرسی کیا 48 گھنٹے میں 72 گھنٹے میں اندازہ ہو جائے گا. یہ ایک ٹرائل کیس بھی ہو جائے گا جنرل الیکشن کے لیے. اس کے بعد جو ہے اسی بنیاد پہ جنرل الیکشن آگے بڑھا دیجیے گا کہ آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ الیکشن ٹائم پر, آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ غیر جانبدار ہو. یہ بڑا اچھا جواز ہے, اس بنیاد پہ الیکشن آگے بڑھا دیجیے گا. لیکن الیکشن سے پہلے نہیں تعین کرنا نا کہ کون ٹوٹ گیا کون نہیں ٹوٹا, یہ قبل از وقت ہوگا. چلیں الیاس صاحب, سیاسی منظرنامہ کیا بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی, اس میں جو سب سے زیادہ پنجاب میں ووٹ بینک جو نقصان ہو رہا ہے وہ دیکھیں دو بڑی سیاسی جماعتوں کو ہوگا, پی ٹی آئی اور نون لیگ کو. باقی پیپلز پارٹی اس میں گین کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے, اور جو دوسری جو جنگیر ترین گروپ ہے وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کے ووٹ ٹوٹیں گے, بینک ٹوٹے گا, اور نون لیگ کا ٹوٹے گا. اور دوسری سیاسی جماعتوں کو جو ان کے بڑے سائز تھے, ایک آپ نے دیکھا ہوگا ان کی سیٹیں اتنی تھی کہ نیک ٹو نیک تھے, آپس میں ایک دوسرے کو بہت ٹف ٹائم دے رہی تھیں, اور اس وجہ سے ہی تمام مسئلے پیدا ہو رہے تھے. تو لہٰذا جو اگلا جو صورتحال دکھائی دے رہی ہے اس میں ایسے ہی ہوگا کہ کسی کی اکثریت نہیں ہوگی, اور تمام مل کے اتحاد جو کریں گی سیاسی جماعتیں, ظاہر ہے پیپلز پارٹی اتحاد کرے گی تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنے گی. اگر نون لیگ بھی ان کے ساتھ اتحاد کرتی ہے, تو اگر یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں اپنے ساتھ اتحاد رکھتی ہیں یا ان کو بھی ساتھ میں جنگیر ترین گروپ کو بھی ملاتی ہیں, تو پھر ایک سیاسی جماعت ان کو نظر آتی ہے اور پی ٹی آئی کو اپوزیشن میں رکھتے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے, جس طرح کا منظرنامہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اس میں پیپلز پارٹی پنجاب کو بڑی اہمیت دے رہی ہیں تمام سیاسی جماعتیں, کیونکہ پنجاب میں ہی وہ اگر وہ قومی اور صوبائی اسمبلی کی جو نشستیں حاصل کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کی گورنمنٹ بنے گی مرکز میں اور صوبے میں. اور پنجاب کو کافی زیادہ یعنی اہمیت دی جا رہی ہے اس وقت. دیکھ لیں پیپلز پارٹی بھی, زرداری صاحب بھی ادھر آ کے لاہور میں بیٹھ گئے,
اور وہ صرف نہ صرف پنجاب میں جنوبی پنجاب کو بھی اہمیت دے رہے ہیں تاکہ ادھر سے وہ زیادہ سے زیادہ اپنی شمولیت کروا سکیں. اور جہانگیر ترین صاحب بھی اس وقت لگے ہوئے ہیں تاکہ جو پارٹی جتنا ہوم ورک کر لے گی اتنا اس کو الیکشن میں فائدہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. کہ اب یہ تو طے ہو گیا کہ الیکشن ایک ہی دن ہوں گے,